अहम खबर शामिल करते हुए आपको बताएं, शौकत तरीन ने इनकम टैक्स रिटर्न की तारीख में 15 दिनों की तौसीह कर दी। आपको बताते चले, वजीर खजाना ने टैक्स दहिंदगान को इनकम टैक्स कोशवारे जमा करवाने में दरपेश मसाइल सुनने के बाद 15 अक्टूबर तक तौसीह का ऐलान किया। आपको अहम खबर से आगाह करते चलें कि शौकत तरीन ने इनकम टैक्स रिटर्न की तारीख में 15 दिनों की तौसीह का ऐलान कर दिया। वजीर खजाना ने टैक्स दहिंदगान को इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने में दरपेश मसाइल सुनने के बाद 15 अक्टूबर तक तौसीह का ऐलान कर दिया। आपको अहम खबर से आगाह करते चलें, शौकत तरीन ने इनकम टैक्स रिटर्न की तारीख में 15 दिनों की तौसीह का आपको अहम शुमारी जमा किया है ऐलान कर दिया। वजीर खजाना ने टैक्स दहिंदगान को इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने में दरपेश मसाइल सुनने के बाद 15 अक्टूबर तक तौसीह का ऐलान किया है। शौकत तरीन ने इनकम टैक्स रिटर्न की तारीख में 15 दिनों की तौसीह का ऐलान करने 15 का इजहार आज किया। खजाना की रकम जो है वो टैक्स पेयर्स को दे दी गई है और टैक्स गुजार 15 अक्टूबर तक अपनी इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवा सकेंगे। इसी पर मजीद बात करने के लिए मेरे साथ फैसलाबाद टैक्स बार एसोसिएशन के सदर हसन अस्करी साहब मौजूद हैं। उनसे हम इस हवाले से जानेंगे क्या कहते हैं। सारी इस हवाले से डेडलाइन में एक्सटेंशन कर दी गई है 15 रोज के लिए, किस नज़र से देखते हैं आप इस इक़दाम को? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये गवर्नमेंट का बड़ा अहसन इक़दाम है। वज़ीर ख़ज़ाना का एक टीवी पे दोस्तों के फ़ोन आए हमें कि कराची में उनकी मुलाकात हुई है कुछ कारोबारी लोगों से, तो 15 दिन की तारीख बढ़ गई है। मगर हम बैठे हैं, अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं कि FBR से नोटिफिकेशन इशू हो, और जब तक नोटिफिकेशन इशू नहीं होगा तो हम अपने क्लाइंट्स को ये नहीं कह सकते कि आप जाके सो जाएं। और मैं गुजारिश करूँगा बस कारोबारी हजरात से कि तारीख बढ़ भी जाए वो यही समझें तारीख नहीं बढ़ी, और वो कल ही अपने जो है मामलात सारे जो हैं सीधे करें, अपने कागज़ लाएँ, चालान जमा कराएँ, ताकि गवर्नमेंट टाइम पे रेवेन्यू और जो उनके सालाना जाते हैं टाइम पे जमा हो जाए। बहुत शुक्रिया। नज़ीर अहमद साहब जनरल सेक्रेटरी हैं फैसलाबाद टैक्स बार के। सर, आप इस को किस नज़र से देखते हैं? जी, ये गवर्नमेंट का ऐसा इक़दाम है। आज लास्ट डेट थी, कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा पैनिक थी, भी 2 ब्रेक डाउन हुआ है। लेकिन मैं तमाम दोस्तों से, टैक्स के वकीलों से और बिजनेस कम्युनिटी से यही गुजारिश करूँ, एवर रिलैक्स टिल द जॉब डन। 15 दिन कोई ज़्यादा टाइम नहीं है, 15 दिन गुजरता नहीं लगता, तो आप ना हों और अपने काम को फौरी तौर पे मुकम्मल करें। जी बिल्कुल, बड़ा अच्छा मशवरा दिया जा रहा है कि 15 दिन का इंतज़ार ना करें, बल्कि अभी अपना काम जो है उसको ख़त्म करें, बजाय इसके कि फिर डेडलाइन का इंतज़ार किया जाए और फिर उस आखिरी तारीख पे जाके सिस्टम ओवरलोड हो जाए, वो सुस्त रवि का शिकार हो या और कोई मसाइल हो। सर, क्या कहना चाहेंगे आप? डेडलाइन टेंशन की इतलात हैं। जी, ये अच्छा इक़दाम है गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन गवर्नमेंट ने एक डेडलाइन दी है। 30 जून को हमारा फाइनेंशियल ईयर, टैक्स ईयर ख़त्म हो जाता है। 90 दिन की मोहलत हमारे पास होती है। हमें अगर ज़रूरत है जी बिल्कुल, टैक्स गुजारों की जानिब से और वकला की जानिब से तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद समेत पंजाब भर के थानों की बीट बॉक्स कंप्यूटराइज सिस्टम और मैनुअल तरीके से मुकम्मल करने की हिदायत जारी कर दी गई। आपको बताते चलें कि बीट बॉक्स में बीट एरियाज में मौजूद अहम सरकारी इमारतों और जराइम और पुलिस मुखालिफ हामी अफराद का इंदराज किया जाता था। SOPs के तहत बीट बॉक्स मुकम्मल करके रिपोर्ट अरसाल की जाएगी। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब, बताएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद समेत पंजाब भर के तमाम थानों में मौजूद बीट्स बुक्स को फौरी तौर पर मुकम्मल करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। IG पंजाब की जानिब से पंजाब भर के ज़िले पुलिस सरबराहान को तहरीरी तौर पर अहकाम भिजवाए गए, जिसमें उनकी जानिब से कहा गया कि पंजाब के तमाम थानों में जो बीट बुक्स मौजूद है उनको SOP के मुताबिक कंप्यूटराइज तरीके से भी और इसी के साथ साथ मैनुअल तरीके से भी लाजमन तौर पर मुकम्मल किया जाए, और इस हवाले से रिपोर्ट भी IG के दफ्तर को अरसाल की जाए। SOP के मुताबिक जो भी थानों में बीट्स बुक्स होती हैं, वो हर थाने की जितनी भी बीट्स तय की जाती हैं, हर बीट की अलग बीट बुक होती है, जिसमें थाने की अहम इमारतों का जिक्र किया जाता है। इसी तरह उस इलाका में छोटी बड़ी जितनी भी बरादरियाँ उस बीट में एरियाज में मौजूद होती है, उनका जिक्र किया जाता है। SHO उसमें अपना कमेंट्स भी दर्ज करता है। जितने मुकदमात रोज़ाना की बुनियाद पर दर्ज होते हैं उनको भी बीट बुक्स में दर्ज किया जाता है, और इसी के साथ साथ
SHO उस बीट बुक में इलाका के ऐसे लोगों का नाम भी दर्ज करता है जो पुलिस के खिलाफ चलते हैं या पुलिस की फेवर में होते हैं। IG पंजाब का कहना था कि तमाम बीट्स बुक्स को दोनों तरीकों से मुकम्मल करने के बाद रिपोर्ट अरसाल की जाए। फैसलाबाद पुलिस के दादोशुमार के मुताबिक फैसलाबाद के 42 थानों में से 9 थाने ऐसे हैं जिनकी बीट्स बुक्स मुकम्मल हो चुकी है, जबकि 33 थाने अभी तक ऐसे हैं जिनकी बीट्स बुक मुकम्मल नहीं हुई, जिस पर सिटी पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद की जानिब से डिविजनल SP, SHO और सर्कल अफसरान को ये अहकाम जारी किए गए हैं कि फौरी तौर पर कंप्यूटराइज सिस्टम में भी बीट्स बुक्स को मुकम्मल किया जाए और इसी के साथ साथ जो थानों में मैनुअल फीस बुक्स पड़ी हैं उनको भी मुकम्मल करने के बाद रिपोर्ट जारी किए गए हैं। बहुत शुक्रिया तैयब तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि टोबा का डिस्ट्रिक्ट अस्पताल बड़े सानहे से बच गया। मेडिकल वार्ड की दूसरी मंजिल की छत खस्ता हाल हो गई। अस्पताल इंतजामिया ने नर्सरी वार्ड समेत तमाम खतरनाक मकाम खाली करवा दिए। इसी पर देखते हैं शाहिद महमूद की रिपोर्ट। टोबा टेक्सन का DHQ अस्पताल बड़े साने से बच गया। मेडिकल वार्ड की दूसरी मंजिल की छत नकारा होने पर गिर गई। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अस्पताल इंतजामिया ने फौरी तौर पर नर्सरी वार्ड समेत तमाम खतरनाक मुकामात खाली करवा लिए, जिससे मरीजों को परेशानी का सामना करना पड़ा। लवाहिकीन का कहना है कि छत गिरने से धमाका हुआ, जिसकी वजह से खौफ पैदा हो गया। अचानक रात को काफ़ी खौफनाक किस्म की आवाज़ आई हॉस्पिटल में। हम पेशेंट लेके आए थे, ऐसे लगा जैसे कोई धमाका हो गया। जब देखा तो बिल्डिंग ना गिर गई थी। अल्लाह का शुक्र है कि उनको नुकसान नहीं हुआ, लेकिन इसके बाद की तहकीक होनी चाहिए, ये क्या मसला है, क्यों ऐसे हुआ है। अगर कोई जानी नुकसान ज़्यादा हो जाता तो फिर कौन जिम्मेदार था। मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर अहमद नवाज कहते हैं कि महकमा बिल्डिंग को खत लिखा गया है कि हमारे गिरने की वजूहत तलाश की जाएं। सिर्फ हमने पीड वार्ड खाली करवाया और जो उनसे कॉरिडोर उसके नीचे था उसको खाली करवा दिया, और बिल्डिंग डिपार्टमेंट को हमने लिख के भेजा हुआ था। उन्होंने हमें जवाब दिया कि जनाब इसको गिरा देना चाहिए। तो बिल्डिंग डिपार्टमेंट को फिर हमने उनके टेक्निकल स्टाफ उनसे मांगा, उन्होंने हमें SDO बिल्डिंग और बाकी टेक्निकल स्टाफ दिया। फिर उन्होंने ही टीम डिप्यूट की है जिन्होंने इसको गिराना है। नर्सरी वार्ड का आधा हिस्सा बंद होने से मरीजों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इंतजामिया के मुताबिक चंद दिनों में काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। कैमरामैन उसामा महमूद के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक सिंह। महकमा लाइफ स्टॉक हुकाम की गफला जंग में जानवरों के इलाज मुआलजे से कायम अस्पताल बूथ बंगले में तब्दील हो गए। खस्ता हाल छतें, टूटी चारदीवारी ने इमारत को मजीद खौफनाक बना दिया। इसी पर देखते हैं मुबशिर हसन नकवी की रिपोर्ट। झंग सिटी में जानवरों के इलाज मुआवजे के लिए बनाया गया अस्पताल भूत बंगले का मंजर पेश कर रहा है। अस्पताल की खस्ता हाल छतें और टूटी चारदीवारी इमारत को मजीद खौफजदा कर रही है। मुलाजमीन का कहना है कि 2 वक्त की रोटी कमाने के लिए खतरात मोल लेकर नौकरी करने पर मजबूर है। ये अस्पताल है जी हैवानात का और काफ़ी पुराना है और खस्ता हालत में है। यहाँ जब कोई बारिश होती है तो हम पड़ोस में दुकानों में जाकर बैठ जाते हैं। यहाँ के हालात बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं। यहाँ एक दफ़ा जानी नुकसान होने से बच गए थे। महकमा लाइफ स्टॉक की जानिब से बनाए गए जानवरों के अस्पताल में रोजाना 30 से ज़ायद जानवरों का इलाज मुआवजा किया जाता है। शहरियों का कहना है कि शहर के वस्त में वाक़िया अस्पताल की इमारत को महकमा लाइफ स्टॉक ने नज़रअंदाज कर दिया है। यहाँ जानवरों का डेली जो है 20-25 जानवरों का इलाज होता है और हमारे तकरीबन 12-13 हज़ार सेंसेस हैं एनिमल। तो यहाँ इलाज हम फ्री करते हैं और हम 5 आदमियों का स्टाफ है और हम रिस्क पे बैठे हुए हैं। महकमा लाइफ स्टॉक के अफसरान की थोड़ी सी तवज्जो से न सिर्फ इमारत बेहतर हो सकती है बल्कि इलाज के लिए आने वाले शहरियों की मुश्किलात भी कम हो सकती हैं। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मुबशिर हसन नकवी, सिटी 41, झंग। आगे बढ़ते आपको बताएं कि पावर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी ने फेस्को कॉल सेंटर 118 की माहाना रिपोर्ट जारी कर दी। माह अगस्त में फेस्को कस्टम्स कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम को सार्फिन की जानिब से 9000 शिकायत मौसूल हुई। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते अपने नुमाइंदा उवैस अली से, जो वैस बताएगा। आज बिल्कुल पावर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी ने फेस्को के कंप्लेंट सेंटर 118 की कॉल्स की जो माहाना तफसीलात हैं वो जारी कर दी हैं। माह अगस्त में फेस्को कंप्लेंट सेंटर्स को 9000 से ज़ायद कंप्लेंट जो है वो सार्फिन की जानिब से मौसूल हुई, जिसको जो है वो फेस्को के ऑपरेशन स्टाफ की जानिब से बर वक्त जो है वो हल किया गया। इसी वाले से फेस्को काम का यही कहना है कि सार्फिन की जानिब से जो मुतल्लिका नंबर्स जिनमें 118 और दीगर जो कंप्लेंट सेंटर्स के नंबर हैं उन पर जो शिकायत दर्ज करवाई जाती हैं
ان کو جو ہے وہ آپریشن سٹاف کی جانب سے بروقت حل کیا جاتا ہے، اور شکایات حل ہونے کی صورت میں باقاعدہ طور پر آپریشن سٹاف جو ہے وہ اپنے متعلقہ دفاتر کو اس سلسلہ میں آگاہ بھی کرتا ہے۔ مزید فیسکو کام کا یہی کہنا ہے کہ تمام تر جو کمپلینٹ سینٹرز ہیں ان پر عملہ 24 گھنٹے جو ہے وہ ہائی الرٹ بیٹھا ہے، اور صارفین کی شکایات کے ازالے کو جو ہے وہ یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ویسے ہی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ٹوبہ میں پیٹرولیم مصنوعات میں ناپ تول میں گڑبڑ کرنے والے پیٹرول پمپ ہو جائیں ہوشیار۔ ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی پمپ مالکان کے ساتھ میٹنگ کا اہتمام کیا گیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں شاہد محمود سے۔ شاہد بتائے گا۔ جی بالکل، ٹوبہ ٹیکسنگ میں ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی زیر افتتاح جو ہے پیٹرول پمپس کے حوالے سے اجلاس ہوا ہے، جس میں مختلف جو پیٹرول پمپ کے حوالے سے جو آنے والی درخواستوں کے حوالے سے جائزہ لیا گیا۔ میرے ساتھ موجود بھی ان سے بات بھی کریں۔ عمر صاحب، کس طرح دیکھتے ہیں کہ کیا کیا فیصلے کیے گئے ہیں، کیونکہ پیٹرول پمپ غیر قانونی طور پر بہت زیادہ ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گورنمنٹ آف پنجاب کی اس میں ڈائریکشنز ہیں۔ ہائی کورٹ کے اندر بھی یہ کیس ہے جس میں ون ونڈو جو ہے وہ حکومت پنجاب نے لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے اوپر بنایا تھا۔ اس کے اندر ہم نے درخواستوں کو مسلسل دیکھنا ہے اور ایک ٹائم لیمٹ سیٹ ہے، اس کے اندر ہی کرنا ہے۔ بہت ساری درخواستیں آج دوبارہ آئی ہیں، اور اس کے اندر ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ کچھ پیٹرول پمپس ہمارے جو ہیں وہ اپرووڈ ہو گئے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ پیٹرول پمپس ہیں جو کہ چند این او سیز کی وجہ سے ابھی بھی پینڈنگ ہیں۔ تو تمام محکموں کو بڑی سخت ڈائریکشن دی ہیں کہ کیونکہ یہ بڑی پرائورٹی ایک سبجیکٹ ہے، تو اس کے اندر آپ لوگ جو ہیں وہ جلد سے جلد اس کو لوگوں کو این او سی دیں، اور اگر این او سی نہیں دینا تو اس کو ڈینائی کریں، تاکہ ہم لیگل جو ہمارا سسٹم ہے اس کو مزید جو ہے وہ اسٹرینتھن کریں، تاکہ کوئی انلیگل پیٹرول پمپ جو ہے وہ بہانہ بنا کے وہ چلائے نہ کہ جی مجھے این او سی نہیں مل رہا یا میرا کام جو ہے وہ ڈی سی آفس سے نہیں ہو رہا۔ تو اس کے اوپر ہم بڑے سینسٹائز ہیں اور اس کے مطابق ہی دیکھ رہے ہیں۔ سر، دوسرا یہ بتائیے گا، جو پیٹرول مہیا کر رہے ہیں پیمانہ، جو اکثر آپ کی کارروائیاں بھی ہوتی ہیں، اب تک کتنی کارروائیاں اب ہو رہی ہیں؟ کیونکہ اب بھی بہت سارے مقامات پر پتہ چل رہا ہے۔ جی، یہ اس کے اندر بھی حکومت پاکستان اور حکومت پنجاب کی طرف سے ہمیں ڈائریکشنز ہیں۔ آن اینڈ آف ہمارے جتنے بھی محکمے ہیں جو ان کو دیکھتے ہیں، میرے اسسٹنٹ کمشنر جو ہیں ان کے اوپر بھی فریکوینٹلی وزٹ کرتے ہیں، پیمانہ چیک کرتے ہیں، اور ویٹس اینڈ میئرز والے بھی جا کر اچھے طریقے سے اس کو دیکھ رہے ہیں۔ ہم اس کے اوپر آن ہیں۔ زیادہ تر ہمارے جو پیٹرول پمپس ہیں وہ ٹھیک ہی ہیں، اور اس کے اندر کوئی اتنا کوئی خاص ایشو نہیں ہے۔ جہاں پر بھی کمپلینٹ آتی ہے اس کمپلینٹ کے پیچھے ہم جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا فوکس یہی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ جو ہیں وہ اپنی لیگل سائڈ کو دیکھیں اور اس کو اسٹرینتھن کریں، تاکہ کسی کے پاس کوئی جواز نہ ہو۔ اگر ایک بندہ پراپر این او سی لے کر پراپر کمپنی کے تھرو پیٹرول پمپ سیل کرے گا تو وہ اس کو یہ ڈر بھی ہوگا کہ میرا جو کمپنی کا لائسنس ہے وہ منسوخ ہو جائے گا اگر میں نے اس کے اندر کوئی ہیرا پھیری کی، تو وہ اس چیز کی وجہ سے بھی اس چیز کو ہم فروغ ہونے سے روک سکتے ہیں کہ کوئی بندہ جو ہے وہ پیمانے کے اندر پرابلم نہ کرے، کیونکہ جس وقت ایک کمپنی اس کے ساتھ اٹیچڈ ہوگی تو وہ پیمانہ بھی دیکھے گا، کوالٹی بھی دیکھے گا، اور وہ کوشش کرے گا کہ میں مکمل طور پر لیگل طریقے سے بزنس چلاؤں۔ جی بالکل، اس طرح بات سنی ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ عمر جاوید کی، ان کا کہنا ہے کہ تمام تر اقدامات کیے جا رہے ہیں، تمام فائلوں کو چیک کیا جا رہا ہے۔ جب تک تمام فائلیں مکمل نہیں ہوگی تو تب تک جو ہے کسی کو این او سی جاری نہیں ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جن پیٹرول پمپس کی جو ہے پیمائش کا پیمانہ بھی چیک کیا جا رہا ہے، تاکہ وہاں پر لوگوں کو جو ہے کم پیٹرول نہ دیا جا سکے، تاکہ اس حوالے سے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ حکومت اور شوگر ملز کے تنازع نے کسانوں کو پریشان کر دیا۔ کاشتکاروں نے اسٹیک ہولڈر کو جلد مسئلہ حل کرنے کی اپیل کر دی، تاکہ کماس کی فصل کاٹ کر گندم کاشت کی جا سکے۔ آپ کو اس خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ حکومت اور شوگر ملز کے تنازع نے کسانوں کو مزید پریشان کر دیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی بتائے گا۔ جب بات کی جائے حکومت اور شوگر ملوں کے تنازعات کے درمیان کسانوں کے لیے بھی مشکلات کھڑی ہونے لگی ہیں، اور ان کی جانب سے بھی یہ مطالبہ سامنے آ رہا ہے کہ جلد از جلد اس ایشو کو حل ہونا چاہیے۔ ایشو کیا ہے اور اس کی وجہ سے کن مشکلات کا سامنا؟ چیئرمین پاکستان کسان کونسل ہمارے ساتھ موجود ہے۔ طاہر صاحب، کن مسائل کا سامنا بتائیے گا اور کیا ڈیمانڈ ہے؟ جی، ڈیمانڈ یہ ہے کہ ایک تو ہمارا جو گنے کا ریٹ ہے، گورنمنٹ کی امدادی قیمت، وہ جلد سے جلد اناؤنس کی جائے، اور دوسرا جو شوگر مل انڈسٹری کا اور حکومت کا آپس میں تنازعات چل رہے ہیں وہ جلد حل ہونے چاہیے، تاکہ کریشنگ سیزن جلد سے جلد شروع ہو سکے، اور ہمارا گندم کا اگر گنے کی فصل اٹھائے گئے تو گندم بجائی ہوگی، اور اگر لیٹ ہوگا تو پھر گنے کے پیسے بھی نہیں زمینداروں کو ملیں گے، اور اوپر سے ہمارا گندم کا ٹارگٹ بھی پورا ہونے میں مشکل درپیش آئے گی۔ اس لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ جلد از جلد، چاہے اس میں کاشتکاروں کو لے کے آئے، حکومت کے نمائندے بیٹھیں، شوگر مل ایسوسی ایشن والے بیٹھیں، اس معاملات کو جلد سے جلد نمٹایا جائے اور پالیسی واضح کی جائے۔
جو اس حوالے سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جلد از جلد اس ایشو کو حل کیا جائے اور جہاں کہیں بھی پرابلمز ہیں تمام سٹیک ہولڈرز کو بٹھایا جائے تاکہ کسان جو ہے وہ اپنی کباں کی فصل اٹھانے کے بعد وہاں پر مسئلے کو حل کیا جائے۔ بہت شکریہ عبدالرحمان تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں الائڈ اسپتال میں ڈینگی کے شکار 2 مریض مزید داخل ہو گئے۔ آپ کو بتاتے چلے رواں سال متاثرہ مریضوں کی تعداد 12 ہو گئی۔ رواں سال ڈینگی سے 2 مریض جاں بحق بھی ہوئے۔ آپ کو اس خبر سے آگاہ کریں، فیصل آباد الائڈ اسپتال میں ڈینگی کا شکار مزید 2 مریض داخل ہو گئے۔ رواں سال متاثرہ مریضوں کی تعداد 12 ہو گئی۔ رواں سال ڈینگی سے 2 مزید مریض جاں بحق ہو گئے۔ آپ کو اس خبر سے آگاہ کرتے چلیں، فیصل آباد الائڈ اسپتال میں ڈینگی کا شکار مزید 2 مریض داخل ہو گئے۔ رواں سال متاثرہ مریضوں کی تعداد 12 ہو گئی۔ رواں سال ڈینگی سے 2 مریض جاں بحق بھی ہو گئے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے، فیصل آباد الائڈ اسپتال میں ڈینگی کا شکار مزید 2 مریض داخل ہو گئے۔ رواں سال متاثرہ مریضوں کی تعداد 12 ہو گئی۔ رواں سال ڈینگی سے 2 مریض جاں بحق ہو گئی۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اظہر حسین سے۔ جی اظہر بتائے گا۔ ہاں جی بالکل، فیصل آباد میں روزانہ کی بنیاد پر ڈینگی مریض رپورٹ ہو رہے ہیں۔ اب 2 نئے مریض جو ہیں وہ الائڈ اسپتال میں داخل ہو گئے ہیں اور اس طرح اس وقت الائڈ اسپتال میں 4 ڈینگی مریض جو ہیں وہ زیر علاج ہیں۔ اس وقت جو 2 نئے مریض داخل ہوئے ہیں اس میں 32 سالہ جو ہے وہ شہزاد شامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان لائف سٹائل فرنیچر مارکیٹ کی جانب سے کل 3 روزہ فرنیچر نمائش کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں شہریوں کے لیے 40% ڈسکاؤنٹ ہوگا۔ آپ کو اس خبر سے آگاہ کریں، پاکستان لائف سٹائل فرنیچر مارکیٹ کی جانب سے کل 3 روزہ فرنیچر نمائش کا انعقاد کیا جائے گا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں علی رضا سے۔ جی علی بتائے گا۔ ہاں جی بالکل، پاکستان لائف سٹائل فرنیچر مارکیٹ کی جانب سے کنار روڈ پر بڑی جو ہے وہ نمائش لگائی جا رہی ہے، جس میں شہریوں کے لیے 40% تک جو ہے رائد جو ہے وہ فرنیچر ان کو ملے گا اور فیملی کے لیے اچھا جو ہے وہ جگہ کا چناؤ کیا گیا ہے۔ کنار روڈ سے ایزیلی فیملی کے ذریعے جو ہے یہاں سے فرنیچر خرید سکتے ہیں۔ آرگنائزر صاحب مجھے ان سے بات کرتے ہیں، سر بتائیے گا کیا کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کل سے جو ہے وہ میلہ سجے گا اور باقاعدہ طور پر نمائش لگا دی جائے۔ جی السلام علیکم۔ فیصل آبادیوں کے لیے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے کہ لائف سٹائل فرنیچر مارکیٹ جو کہ پاکستان کی بہت ہی بڑی فرنیچر کی نمائش ہے اور ان کا کل 1 سے لے کے 3 تاریخ تک یہاں پہ فرنیچر ایکسپو جو کہ وہ یہاں پہ سٹال جو ہے لگائے گئے ہیں اور فرنیچر کی نمائش جو ہے وہاں پہ یہاں پہ لگے گی اور یہ بہت ہی ایک اچھی نیوز ہے فیصل آبادی عوام کے لیے کہ یہاں پہ اپ ٹو 50% ڈسکاؤنٹ ہے، جو کہ مارکیٹ کے ریٹ سے یہاں پہ آپ کو بہت ہی کم رائز سے جو چیزیں وہ ملتی ہیں۔ اس میں ہمارے پاس گھریلو فرنیچر ہے، ویڈنگ فرنیچر ہے، انٹیریئر ہے، آفس فرنیچر ہے، گارڈن فرنیچر ہے۔ تو میں فیصل آباد کی عوام کو یہی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ گھروں سے نکلیں اور یہ 3 دن جو ہے وہ آ کے ایونٹ انجوائے کریں۔ اچھا، فیملی کے لیے مکمل طور پہ انتظامات، کیونکہ فیملیز نے یہاں پہ آ کے دیکھنا ہے، ان کے لیے بھی انتظامات کیے؟ باہر سے وہ چیزیں جو مہنگی لے رہی ہیں اور یہاں پہ آ کے ان کو بہت ہی زبردست ڈسکاؤنٹس پہ چیزیں ملیں گی اور ہم اس پہ اور جو ایس او پیز جو ہے کووڈ کے حوالے سے ایس او پیز جو ہے ہم اس کو بھی فالو کر رہے ہیں اور انشاءاللہ وہ فالو ہوگا اور میں فیصل آباد کے عوام کو کہوں گا کہ وہ ضرور ادھر مارکیٹ کی طرف رخ کریں۔ یہ شیلٹن مارکیٹ جو ہے ویسٹ کنار روڈ نیئر ٹوٹا شو روم وہاں پہ ہو رہی ہے، تو میں فیصل آباد کے عوام کو ضرور کہوں گا کہ وہ ضرور ادھر رخ کریں۔ ضرور آئیں، کیوں نہ آئیں، کیونکہ نمائش یہاں پہ بہت بڑی لگائی جا رہی ہے، جہاں پہ جو ہے وہ برانڈ جو فرنیچر ہوں گے وہ یہاں پہ رکھے جائیں گے۔ بچے بڑے اور فیملی کے تمام ممبران یہاں پہ آ کر جو ہے وہ شاپنگ کر سکتے ہیں۔ رائد بھی بتائی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مکمل انتظامات مکمل کرنے کے لیے یہاں پہ آرگنائزر بھی موجود ہیں، تاکہ کل جب جو فیملیز اور جو لوگ آئیں ان کے لیے ایزیلی ان کو جو ہے وہ یہاں سے فرنیچر مل جائے۔ 3 روز تک جو ہے وہ نمائش جاری رہے گی، 1 اکتوبر سے لے کے 3 اکتوبر تک۔ تو تمام جو شہری ہے جلد از جلد یہاں پہ پہنچے اور اپنے جو ہے وہ من پسند کے جو فرنیچر۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔